दी है जानबूझकर नहीं किया ये। ऐसे में कसास नहीं लिया जा सकता। अगर तुम्हारी मर्जी की कोई और सजा दी जाएगी के लिए। पहला तोहफा चाचा की तरफ से। वाह मेरे प्यारे भाई, जल्द हम भी तुम्हारे बच्चों को खिलाएंगे इंशाल्लाह। से आपका हुक्म अभी
ذاتی معاملات کا دباؤ. کوئی اور آپ کی جگہ ہوتا تو کب کا ٹوٹ گیا ہوتا. چھک چھک جیو لال میری چھوئے نہ کبھی کوئی مشکل تمہیں لال میری.
शुरुआत का वसीला बनाएगा इंशाल्लाह। السلام علیکم. وعلیکم السلام.
درخواست کی تھی، اسے ہم رد نہیں کر سکتے۔ بہت ممنون ہے آپ، سفر بغیر گزرا آپ کا، تشریف رکھیے۔ Thank you.
कोई भाई नहीं है। शरीर Thank you.
میرے یاری قدر صرف آگ سے کھیلنا ہی نہیں چاہ رہے بلکہ آگ سے بنے اجلا عرس میں بھی داخل ہونا چاہ رہے ہیں۔ خوشنود بھائی، تو اس اتحاد میں شریک ہونا دراصل آگ سے کھیلنے کے برابر ہو گیا۔ اب ہم دوسرے مسئلے کی طرف آتے ہیں۔ کائی قبیلے کے انتہائی تجربہ کار سردار سلیمان شاہ ہمارے درمیان کیوں نہیں ہے؟ سنا ہے کہ حلب کی عین سرحد پر سرزمین عطا کی گئی ہے انہیں تو کمانڈر ناصر۔ سلیمان شاہ کو اس کام سے باہر رکھا گیا ہے کیونکہ وہ ایک بد اخلاق شخص ہے اور کافروں کے ساتھ مل کر شیطانی اتحاد بنا چکے ہیں۔ سے ملاقات ہو گئی شہزادے۔ الحمدللہ عارفین صاحب۔ شیر بیٹا، مجھے عارفین صاحب سے کچھ بات کرنی ہے۔ حلیمہ سلطان کے نکاح میں نہیں گئے شہزادے؟ ہاں، کچھ دیر میں جاؤں عارفین صاحب۔